अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इनसाइडर न्यूज़ के साथ मैं हूं आतिफ भट्ट। नाज़रीन, बड़ी खबर यह है कि इमरान खान को आज जो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत है उसमें GHQ हमला केस में अदालत में वीडियो लिंक के जरिए जो है वो पेश किया जाएगा और इस हवाले से SOP जो हैं वो भी जारी कर दिए गए हैं कि कोई भी शख्स मोबाइल के साथ कमरा अदालत में नहीं जा सकेगा। इमरान खान की या वीडियो लिंक पर जो हाजिरी होगी उसकी रिकॉर्डिंग नहीं हो सकेगी और जो भी इस किस्म का इकदाम करेगा, चाहे वकील हो या कोई भी आम शख्स, तो उसके खिलाफ फौजदारी मुकदमा जो है वो दर्ज किया जाएगा। और SOPs जो है वो बाज़ाब्ता तौर पर जारी किए गए हैं जिसमें यह कहा गया है कि इमरान खान की वीडियो लिंक पर हाजिरी का जो ट्रांसक्रिप्ट है वो भी कोई नहीं मांग सकेगा और ना ही कोई इस ऐसे वैसे इकदाम जो है वो कर सकेगा जिससे अदालत का वकार जो है वो मजरू होगा। ताहम इमरान खान की आज वीडियो लिंक के जरिए हाजिरी है इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में और आपको जो उस केस की समाअत होती है उससे मुतल्लिक भी बाद में बताते हैं। अभी ये समाअत जो है वो शुरू नहीं हुई। दूसरी बड़ी खबर ये है कि इमरान खान बार बार KPK में जो हो रहा है, एक्शन हो रहा है, फौजी कार्रवाई हो रही है, उसके उन्होंने मुखालफत की और बार बार पैगाम भेजा अली अमीन गंडापुर को वो इसको रोकें, ऑपरेशन जो है वो KPK में रोका जाए। अली अमीन गंडापुर जो है वो ऑपरेशन रोकने में तो नाकाम रहे, लेकिन उन्होंने एक हरबा इस्तेमाल किया। वो हरबा ये है कि जो पार्लिमानी पार्टी है KPK की, कौमी असम्बली के MNAs और MPAs, उनसे मुश्तमिल एक इजलास जो है गुज़श्ता रात किया है जिसकी सुबह जो है वो प्रेस रिलीज भी जारी की गई है जिसमें इमरान खान के जो दो टोक अल्फाज थे कि ऑपरेशन रोकना, उससे मुतल्लिक कोई भी जामे हिकमत अमली अली अमीन गंडापुर या हुकूमत की जानिब से नहीं बनाई गई। अलबत्ता यह जरूर कहा गया है कि फौजी ऑपरेशन मसले का हल नहीं है और इधर उधर की बातें की गई हैं। वो भी आपको बता देते हैं कि उसमें क्या क्या बातें हुई हैं। और उसमें यह कहा गया है कि माजी में क़याम अमन के लिए जो फौजी ऑपरेशन हैं उसमें बेशुमार जवानों की शहादत और कुर्बानी के बावजूद भी नाकाम रहे हैं। उनकी बुनियादी वजह रियासती अदारों पर अवामुन नास का अदम एतमाद रहा है। और इसमें यह कहा गया है कि वफाकी वादों की जो है वो अभी तक तामील नहीं हुई जो मुतासरा इलाके हैं दहशतगर्दी के ऑपरेशन की वजह से, जिससे वफाकी हुकूमत की साख और एतमाद को शदीद नुकसान पहुंचा है। और इसी तरह देरपा अमन के लिए मुज़ाकरात को ही वाहिद रास्ता करार दिया गया है। और इस हवाले से कहा गया है कि अफगान हुकूमत और अवाम के साथ मुज़ाकरात का आगाज वक्त की अव्वलीन जो है वो तरजीह है और ज़रूरत है। और यह कहा गया है कि इमरान खान की हिदायत पर खैबर पख्तूनख्वा के जो वज़ीर आला हैं मुतअद्दिद बार ये मुतालबा कर चुके हैं कि जिस पर ताहाल वफाकी हुकूमत की जानिब से मुज़ाकरात के लिए कोई ठोस इकदाम नहीं उठाया गया। और वज़ीर आला की जानिब से ये कहा गया कि जो जिरगे हैं, कबायली ज़ुमा हैं, उनके मुतअद्दिद जिरगे भी हुए हैं और उसमें इमरान खान की जो तजवीज़ है उसकी तायीद की गई है। लेकिन इन सब में वज़ीर आला KPK या सूबाई हुकूमत की जानिब से कोई भी बड़ा सख्त पैगाम ऑपरेशन की मुखालफत का, ऑपरेशन रोकने का, कोई भी इस हवाले से कुछ भी इस प्रेस रिलीज में नहीं कहा गया। यानी कि इमरान खान के जो हुक्म है, जो डायरेक्शन है, उस पर गोंगलुओं से मिट्टी झाड़ने के मुतरादिफ जो है इन्होंने वो किया है कि एक इजलास कर लिया, मुखालफत नहीं की, सिर्फ मुज़ाकरात का ऑप्शन दिया है कि मुज़ाकरात करने चाहिए। और इमरान खान ने कहा था कि सख्ती से कहा था, बार बार कहा है कि KPK में ऑपरेशन रोका जाए, बाजोड़ में जो ऑपरेशन हो रहा है। लेकिन अली अमीन गंडापुर या उनकी जो इंतजामिया है, सिविल ब्यूरोक्रेसी, सब उसके साथ खड़े हैं और अभी तक उसको उस ऑपरेशन को रोकने के लिए कोई भी इकदाम नहीं किया गया। इमरान खान की बात या हुक्म या डायरेक्शन जो है उसको रद्दी की टोकरी में फेंका गया है। अब हम आ जाते हैं कि जो कल पाकिस्तान और UAE के दरमियान जो क्रिकेट मैच हुआ है उससे पहले बड़ा माहौल बना हुआ था कि रेफरी की जानिब से जो दोनों कप्तानों, इंडिया और पाकिस्तान के कप्तानों को हाथ नहीं मिलाने दिया गया। और उसके बाद जो सियासी गुफ्तगू की गई है इंडियन टीम की जानिब से या जो एम्पायर है उनकी जानिब से, तो उस पर मेरी नज़र में पाकिस्तान को कोई बड़ी कामयाबी हासिल नहीं हुई। वो इसलिए कि पाकिस्तान की डिमांड थी कि एम्पायर को हटाया जाए और दूसरी बात है माफी मांगी जाए। और कल 1 घंटा मैच जो है वो तखीर हुआ कि पाकिस्तानी टीम को मैदान में आने से रोका गया। उसके बावजूद पहले भी एम्पायर की जानिब से जुबानी कलामी माफी मांगी गई थी, टीम से भी, कप्तान से भी और जो मैनेजमेंट है उससे भी। कल
انہوں نے ضد کر لی جی جب اگر یہ کپتان میچ میں ریفری ہوگا تو ہم یہ میچ نہیں کھیلیں گے، لیکن وہ ریفری بھی موجود تھا، اس نے پھر زبانی کلامی معافی مانگی اور یہ مان گئے۔ یعنی کہ یہ جس طرح ہمارے ہاں کہتے ہیں نا کہ پٹھان 10,000 کا جو قالین ہے وہ 300 روپے میں بیچ جاتا ہے، تو اسی طرح جو ہماری حکومت کے یا ہمارے پی سی بی کے جو مطالبات تھے 10,000 گنا زیادہ تھے اور 300 روپے میں انہوں نے وہ مان گئے ہیں۔ اور کل میچ ہوا ہے، پاکستانی ٹیم جیت گئی ہے، اب وہ سیمی فائنل کھیلے گی، آگے سنڈے کو یہ میچ ہوگا، لیکن کل جو عوام کی امیدیں ہیں اس پر پانی پھیرا گیا ہے۔ ابھی تک انڈین کھلاڑی جو ہیں، یہ انڈین کیپٹن جو ہے اس کو کوئی جرمانہ نہیں ہوا، یہ بھی مطالبہ تھا کہ اس کو جرمانہ بھی کیا جائے جو اس نے سلام نہیں لی، اس کے بعد جو اس نے سیاسی گفتگو کی ہے، اور پیغام دیتے رہے کہ جو اس طرح کے جو کرکٹ میں جو سیاست ہے اس کو نہ گھسیٹا جائے، لیکن اس پر پاکستان کی کوئی دال نہیں گلی۔ کل کی کامیابی یہ وہ مانی ہے انہوں نے کہ امپائر کی جانب سے یا ریفری کی جانب سے جو معافی مانگی گئی ہے۔ اب آ جاتے ہیں کل کی جو بڑی خبر ہے، پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان جو دفاعی معاہدہ طے پایا ہے، یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ کسی بھی وزیر اعظم کو اتنا بڑا پروٹوکول دیا گیا ہو کہ جب وہ سعودی عرب کی حدود میں داخل ہوئے ہیں تو جو سعودی طیارے ہیں ان کی جانب سے ان کو سلامی دی گئی، ان کو جو بحفاظت اسکواڈ کی صورت میں جو ہے وہ لینڈ کروایا گیا، اس کے بعد 21 توپوں کی سلامی دی گئی۔ ڈونلڈ ٹرمپ کو جس کارپیٹ کے ذریعے ویلکم کیا گیا تھا، یہ جامنی بنفشی جو کلر ہے، اور اسی پر وزیر اعظم شہباز شریف اور ان کے ہمراہ جو آرمی چیف تھے یا جو وفد تھا ان کو ویلکم کیا گیا۔ جب وہ جو سعودی ولی عہد کے ادھر پہنچے ہیں محل میں، تو وہاں پر جو گھوڑے ہیں، شاہی جو سواری اس کو گھوڑوں کو کہا جاتا ہے، تو وہ اس کے ذریعے ان کو لے جایا گیا ہے۔ اتنا فقید المثال پروٹوکول اور ان کی جو ویلکم کیا گیا ہے، یہ پاکستان کو بھی ہضم نہیں ہو رہا تھا، عوام کو، کہ کیوں اتنا بڑا یہ کام جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ لیکن اب اس کا باضابطہ طور پر اعلامیہ بھی جاری کیا گیا ہے، اور وزیر اعظم یعنی کہ سعودی حکومت اور پاکستان حکومت کے درمیان دفاعی معاہدہ جو ہے وہ طے پا گیا ہے۔ یہ جو دورہ تھا یہ سعودی ولی عہد کے کہنے پر یا ان کی دعوت پر جو ہے وہ کیا گیا ہے، ایک روزہ دورہ تھا، اور اس میں جب یہ اتنا بڑا پروٹوکول ملا تو پاکستان میں بڑی چہم گوئیاں ہو رہی تھی کہ لگتا ہے سعودی عرب جتنا بڑا یہ پروٹوکول پاکستان کی تاریخ میں کسی بھی وزیر اعظم کو پہلی دفعہ، یعنی کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے برابر جس شخص کو پروٹوکول دیا گیا ہے وہ پاکستان کے لیے حیران کن تھا۔ لیکن خیر اس کے نتائج جو ہیں وہ اب سامنے آ گئے ہیں، اور دونوں ممالک کے درمیان جو معاہدہ ہے اسٹریٹجک باہمی دفاعی معاہدہ وہ طے پا گیا ہے۔ یہ معاہدہ یہ ہے کہ دونوں ممالک کی اپنی سلامتی کو بڑھانے، خطے اور دنیا میں سلامتی اور امن کے حصول کے لیے مشترکہ عزم کا اعادہ کیا گیا ہے۔ اور اسی طرح اس دفاعی تعاون کا جو معاہدہ ہے اس میں یہ واضح کر دیا گیا ہے کہ کسی بھی جارحیت کے خلاف مشترکہ دفاع اور تحفظ کو مضبوط بنایا جائے گا، اور کسی بھی ایک ملک پر یعنی کہ پاکستان پر کوئی حملہ ہوتا ہے یا سعودی عرب پر حملہ ہوتا ہے تو دونوں ملکوں کے خلاف جارحیت جو ہے وہ تصور کی جائے گی۔ اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ قطر کی جو دفاعی سیکیورٹی تھی وہ تھی امریکہ کے پاس، اور جب اسرائیل کی جانب سے قطر پر میزائل داغا گیا ہے، حماس کے جو رہنماؤں کو اس میں شہید کیا گیا ہے، تو ایسے میں سعودی عرب کی جانب سے یہ الارم یا خطرے کی گھنٹی شو کی گئی کہ ممکن ہے کہ اب اسرائیل سعودی عرب پر بھی حملہ کر سکتا ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ خود ہی سعودی ولی عہد نے دعوت دی، یہ گئے، اور جوہری معاہدہ جو ہے وہ دفاعی معاہدہ طے پا گیا ہے۔ اور اس سے پہلے بھی پاکستان کی میرے جو ذرائع ہے اس کے مطابق 15,000 کے قریب جو ایئر فورس کے جوان ہیں یا پاک فوج کے جوان ہیں یا مختلف لوگ جو ہیں پاکستان کے، وہ سیکیورٹی دے رہے ہیں مکہ اور مدینہ میں۔ اب سعودی عرب کی مکمل سیکیورٹی جو ہے وہ پاک فوج کے حوالے ہوگی، اور کسی بھی قسم کے جو ایک ممکنہ طور پر لگ رہا تھا کہ اسرائیل سعودی عرب پر اٹیک کر سکتا ہے، تو اب پاکستانی فوج جو ہے اس کا بھرپور جواب دے گی۔ تاہم یہ جو کل فقید المثال پروٹوکول ملا ہے وہ اس کی وجہ یہی ہے کہ اب پاکستان سعودی عرب کو جو
جوہری توانائی کا جو معاہدہ کیا ہے اس کے تحت اسلحہ، بارود، میزائل، ہر چیز جو ہے وہ فراہم کرے گا، اور پاکستانی فوج جو ہے یا پاکستانی جوان جو ہیں وہاں پر سعودی عرب کی حفاظت پر مامور ہوں گے۔ پاکستان اور بین الاقوامی ایٹمی توانائی ایجنسی نے جوہری تعاون کے جو کنٹری پروگرام ہے اس کا بھی فریم ورک پر کل دستخط کر دیے ہیں۔ یہ 5واں پروگرام ہے جو 2026 سے لے کر 2031 تک جاری رہے گا۔ پاکستان اٹامک انرجی کمیشن کے جو چیئرمین ہیں ڈاکٹر راجہ علی رضا انور، انہوں نے اس معاہدے پر دستخط کیے ہیں۔ اس فریم ورک کے تحت جوہری سائنس اور ٹیکنالوجی کے ذریعے براہ راست سماجی و اقتصادی ترقی میں معاونت جو ہے وہ کی جائے گی۔ اور کل یہ جتنا بڑا استقبال تھا اور اس کے بعد جتنے بڑے معاہدے تھے، اس سے ایک چیز واضح ہو گئی ہے کہ سعودی عرب پاکستان کے بغیر نہیں رہ سکتا تھا، اور نہ ہی اس کی وہ حفاظت کہہ لیں۔ اور اب شنید یہ بھی ہے کہ قطر جو ہے وہ امریکہ جو اس کا دفاعی پارٹنر ہے، قطر بھی پاکستان سے رجوع کرنے جا رہا ہے۔ آئندہ چند دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ وزیر اعظم کو قطر بلایا جائے گا، اور وہاں پر قطر کے ساتھ بھی دفاعی معاہدہ اسی قسم کا وہ ہونے جا رہا ہے، اور پاکستان قطر کو بھی سیکیورٹی فراہم کرے گا، اور اسی طرح کا معاہدہ ہوگا کہ قطر یا پاکستان پر حملہ یا جارحیت جو ہے دونوں ملکوں پر تصور ہوگی۔ یہ بڑی خبر تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، اس کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔